औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, इल्म के मोती में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। वीडियो देखने से पहले काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और लाइक शेयर और कमेंट करें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, आज की मेरी वीडियो का उन्वान है शहादत गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम। तारीख़ ने लिखा है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम और जनाब उम्मुल बनीन रातों को हाथ उठाकर दुआ करते थे कि हमें या अल्लाह ऐसा बेटा अता कर जो करबला में मेरे गरीब हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद करे। अल्लाह ने ताला ने गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को पैदा किया। हज़रत अली और जनाब उम्मुल बनीन बार बार हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से ये कहते थे कि अब्बास, हुसैन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा है और तू मेरा बेटा है। अपने आप को हुसैन का भाई ना समझना। एक दफ़ा छोटे होते हुए हज़रत अब्बास ने अपने वालदा से पूछा, अम्मा क्या मैं हुसैन का भाई नहीं हूँ? आपने फरमाया, बेटे आप भाई हो। उनकी वालदा कहने लगी कि बेटे वो सैयदातुन निसाइल आलमीन जनाब फ़ातिमा सल्लल्लाहु अलैहा जो जन्नत की औरतों की सरदार है उनका बेटा है और तू कनीज़ का बेटा है। वो अपने आप को जनाब सैदा की कनीज़ कहती थी, हालांकि आप अरब के एक मशहूर कबीले के सरदार की बेटी थी। हमेशा हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत की और जिस चीज़ का हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते थे अब्बास वो काम फ़ौरन कर देते थे। बस 10 मुहर्रम हराम के दिन जब करबला में हर एक शहीद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों में शहादत के बाद रहा तो तारीख़ ने लिखा है कि हज़रत अब्बास ने अपने सामने अपने बच्चों और साथियों को शहीद होते हुए देखा। आप हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए, बार बार आते थे। आप उनके कदमों में बैठ जाते थे और कहते थे, ए इमाम इस ग़ुलाम को भी इजाज़त दो। आप फरमाते हैं अब्बास, यानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते अब्बास यहाँ शुजाअत का इम्तिहान नहीं है, हमारे सब्र का इम्तिहान है। जैसे ही हज़रत अब्बास इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलकर बाहर खैमे से आए, आपने देखा कि बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा हाथ में मशक़ज़ा लिए जनाब अब्बास के करीब आई और कहने लगी, चचा अब्बास, खैमे में सब बच्चे प्यासे हैं, मेरा अली असगर 3 दिन से प्यासा है। जैसे ही हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनी और हज़रत बीबी सकीना को देखा कि उनके हाथ में मशकीज़ा है तो फरमाने लगे, ए मेरी आकाज़ादी, आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जाएं और उनसे दरख्वास्त करें कि वो मुझे पानी लाने की इजाज़त दें। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा हज़रत गाज़ी अब्बास को लेकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आई और कहती हैं, ए बाबा जान, चाचा जान को इजाज़त दें कि वो नहर से पानी ले आएं। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गाज़ी अब्बास के चेहरे अनवर को देखा, एक आह भरी और फरमाया, अब्बास जाओ मेरी बहन ज़ैनब के पास जाओ, अगर वो इजाज़त दे दें तो अब्बास तुम चले जाना। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम और मासूम सकीना बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के खैमे के करीब आए और फरमाते हैं, सलाम हो आप पर, रसूल अल्लाह की नवासी। हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने जैसे ही खैमे के बाहर हज़रत अब्बास की आवाज़ सुनी, आप खैमे से बाहर आईं और देखा कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ज़मीन पर बैठे हुए हैं। आपको देखते ही फ़ौरन खड़े हो गए, सर नीचे झुकाया और फरमाया, आकाज़ादी, इस ग़ुलाम ने ज़िंदगी भर आपसे कुछ नहीं मांगा, आज कुछ मांगने आया। हज़रत ज़ैनब ने फरमाया, अब्बास हुक्म करो, क्या कहते हो? हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने झुककर कहा, आकाज़ादी, 3 दिन से ख़याम में पानी नहीं है, बच्चे पानी को तरस रहे हैं, ग़ुलाम को इजाज़त दें कि ये पानी लिया है। जैसे ही बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने यह सुना तो आप ज़ारो कतार रोने लगी। हज़रत अब्बास कहने लगे, बीबी क्या बात है? आपने फरमाया, अब्बास, मेरे बाबा जान ने मुझसे फरमाया था कि तुझे बेपर्दा करके कूफा और शाम की गलियों में फिराया जाएगा और लोग तुझे पत्थर मारेंगे। मैंने कहा कि बाबा जान, जिसका अब्बास जैसा भाई हो, किसी की क्या मजाल कि वो मेरी तरफ आंख उठाकर भी देखे। कहने लगी, अब्बास, आज मैं समझ गई कि बस तेरी जाने के बाद मेरे वही हालात होंगे, लोग मुझे पत्थर मारेंगे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को इजाज़त मिली। आप मशकीज़ा और अलम को लेकर नहर की तरफ रवाना हुए। याद रहे कि आपके पास जंग लड़ने के लिए कोई हथियार नहीं था, सिर्फ आप पानी लेने के लिए गए थे। तारीख़ ने लिखा है कि आप शेर की तरह
حملہ کرتے ہوئے فوج اشکیہ کی طرف گئے۔ فوج اشکیہ بھاگنے لگی۔ حضرت غازی عباس علیہ السلام نے علم کو نہر پر لگایا، مشک بھرنے لگے۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ غازی عباس علیہ السلام نے چلوں میں پانی لیا، پھر خیام کی طرف دیکھا، معصوم بچوں اور سکینہ اور علی اصغر کی پیاس کو یاد کیا اور پانی واپس نہر میں پھینک دیا۔ اتنے میں آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا گھوڑا حسرت کی نگاہ سے آپ کی طرف دیکھ رہا ہے۔ آپ نے کہا ہے میرے گھوڑے تو بھی پیاسا ہے، پانی تیرے سامنے ہے، پانی پی لے۔ گھوڑے نے اپنی زبان میں کہا آپ میرے مالک ہیں، آپ نے پانی نہیں پیا تو میں کیسے پانی پی سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا اے میرے گھوڑے تو میرے بغیر پانی پیتا، میرے آقا اور بچے خیمے میں پیاسے ہیں، میں ان کے بغیر کیسے پانی پی لوں؟ بس جیسے ہی یہ گھوڑے نے کہا غازی عباس علیہ السلام چیخ کر رونے لگے کہ گھوڑے تو اپنے آقا کے بغیر پانی نہیں پیتا، میں اپنے آقا کے بغیر کیسے پانی پیوں؟ آپ نے مشکیزے کو بھرا، خیموں کی طرف بڑھنا چاہا تو شمر اور عمر بن سعد نے یہ دیکھا تو کہا کہ کچھ بھی ہو جائے خیموں تک پانی نہیں پہنچنے پائے۔ امام حسین علیہ السلام اور ان کے خاندان والوں کو تڑپا تڑپا کر شہید کرنا ہے۔ کچھ سپاہی چھپ گئے، کچھ نے چاروں طرف سے آپ کو گھیرے میں لے لیا۔ حضرت غازی عباس علیہ السلام درمیان میں تھے اور اب تیزی سے خیمے کی طرف بڑھنے لگے تو فوجی اشکیہ نے حضرت غازی عباس علیہ السلام کو طرف نشانہ لے کر تیر چلایا۔ وہ تیر غازی عباس علیہ السلام کے ایک بازو پر لگا، آپ کا وہ شانہ کٹ گیا۔ پھر تھوڑی دیر آپ نے وہ مشک اور علم دوسرے بازو میں پکڑ لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور تیر آیا اور آپ کے دوسرے بازو کو بھی قلم کر گیا۔ آپ نے مشک کو دانتوں سے پکڑ لیا کیونکہ آپ یہ پانی اپنی آقا زادی جناب سکینہ تک پہنچانے کی خواہش رکھتے تھے۔ حضرت عباس آگے بڑھتے جا رہے تھے، کسی ظالم نے ایک تیر پھینکا غازی عباس علیہ السلام کی طرف تو وہ آپ کے بازوؤں کو قلم کرنے کے بعد آپ کے سر پر لگا۔ آپ پھر بھی خیمے کی طرف بڑھتے ہوئے جا رہے تھے، اچانک ایک تیر آ کے آپ کی آنکھوں پر لگا اور اس کے بعد ایک تیر مشک میں لگا اور آپ نے محسوس کیا کہ مشک کا سارا پانی نکل گیا ہے کیونکہ آنکھ میں تیر لگنے کی وجہ سے آنکھیں خون سے بھر گئی تھیں۔ آپ نے خیموں کی طرف منہ کر کے کہا میرے مولا مجھے معاف فرمائیے، میں ایک پانی کی مشک بھی خیموں تک نہیں لا سکا۔ بچے اور امام حسین علیہ السلام خیموں کی طرف سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ جب یہ منظر خیمے سے امام حسین علیہ السلام نے دیکھا تو کہا انا للہ و انا الیہ راجعون اور نہر کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ وہاں پہنچ کر جناب عباس علیہ السلام کے سر کو اپنی گود میں رکھتے ہیں، کہتے ہیں اور عباس سے فرماتے ہیں اے آقا، عباس آپ سے فرماتے ہیں اے آقا مجھے معاف کر دیا اگر میں نے کوئی غلطی کی ہو، میں تو یہ چاہتا تھا کہ پانی اپنی شہزادی تک پہنچاؤں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی مرضی یہ ہے کہ ہم سادات پیاسے رہ کر اللہ کے دین پر قربان ہو جائے اور ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ پھر غازی عباس فرماتے ہیں میرے مولا اس آپ کے غلام نے آپ سے کبھی کچھ نہیں مانگا، آج میں آپ سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا حکم کرو میرے بھائی کیا چاہتے ہو؟ آپ نے فرمایا کہ میری آنکھوں سے انصاف کر دے۔ امام حسین علیہ السلام نے ان کی آنکھوں سے خون صاف کیا اور حضرت عباس علیہ السلام نے آپ کی زیارت کی اور فرمایا کہ میں آپ کو کبھی تکلیف نہ دیتا اگر میرے بازو سلامت ہوتے۔ پھر امام حسین علیہ السلام نے فرمایا عباس آج میری بھی ایک خواہش ہے، پوری زندگی تو نے مجھے آقا حسین کہا، مولا حسین کہتا رہا، آج مجھے بھائی کہہ کر بلاؤ۔ حضرت عباس علیہ السلام نے مدینے کی طرف منہ کیا اور روتے ہیں اور چیخ کر کہتے ہیں میری ماں مجھے معاف کر دینا، یہ غلام اپنے آقا کو اپنا بھائی کہنے جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ آپ کی والدہ قافلے میں نہیں آئی تھی کیونکہ آپ کی آنکھوں میں موتیا اترا ہوا تھا اور آپ مدینہ میں ہی قیام پذیر تھی۔ جناب عباس علیہ السلام دارالفنا سے دارالبقاء کی طرف کوچ کر گئے۔ فوج یزید خوشی سے جھومنے لگی جب کربلا میں امام حسین علیہ السلام بھی شہید ہو گئے، شہادت کا جام پی چکے تو دوسروں کے سر کاٹ کر نیزوں پر سوار کیے جا رہے تھے تو سب لوگوں نے بہت کوشش کی، یزید کی طرف سے سب لوگوں نے کہ حضرت عباس کا سر سوار کرے اور نیزے پر سوار کرے، مگر وہ جب نیزے پر سوار کرتے سر نیچے گر جاتا۔ یزیدی فوج نے امام سجاد علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کیا مسئلہ ہے؟ امام سجاد علیہ السلام امام غازی عباس کے
سر کے قریب آئے، پوچھے چچا یہ ظالم پوچھتے ہیں کہ آپ کا سر کیوں نہیں سوار ہوتا؟ آواز آئی میرے آقا میں نے کبھی آقا زادیوں کو بے پردہ نہیں دیکھا، میں یہ کیسے نیزے پر سوار ہو کے دیکھوں کہ پیچھے میری آقا زادیاں بے پردہ ہیں اور میری نظر ان پر پڑے۔ پھر یزیدی فوج نے آپ کے سر کو گھوڑے کے زلفوں کے ساتھ باندھ دیا اور یہ قافلہ چلا شام کی طرف روانہ ہوا۔ سلام ہو غازی عباس پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے ہر فرد پر جو کربلا میں اسلام کے لیے بے جرم پیاسے اور ظلم برداشت کرتے ہوئے شہید ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔